کرتی تھی اپنے حسین کا. Hare Krishna.
حق کو چھیننے اہل جفا چلے پالا کے دھیرے دھیرے سوئے کے بلا چلے حالات دھیرے دھیرے سوئے کر بلا چلے مضطرب فراق رسول زمن میں وہ
آتا گرا تھا جو جلتا در رہ رہ کے درد اٹھتا تھا محسن کے قتل پر I'm